قرآن سبھی کا ہر مومن کی شان ہے. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. رہبر اسلامک فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 2 نومبر بروز ہفتہ عظیم الشان جلسہ دستار فضیلت کا انعقاد ہو رہا ہے. اس میں ناظرہ کے طلبہ کی دستار بندی ہوگی, حفظ کے طلبہ کی, درس نظامی کی اور تخصص فی الحدیث والفقہ کے طلبہ کی دستار بندی ہے. ماشاءاللہ تخصص کے 65 طلبہ ہیں جن کی دستار ہوگی. عبدالحمد بدایونی پارک, اسے عرف عوام میں KMC گراؤنڈ کہا جاتا ہے, یہاں پر اس جلسہ دستار فضیلت کا انعقاد ہوگا. آپ سب عوام سے التماس ہے کہ اس میں بھرپور شرکت کریں اور طلبہ کی حوصلہ افزائی کا سبب بنیں. قرآن سبھی کا